अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं टॉप 5 विद GNM और मैं हूं गुलाम नबी मदनी। दुनिया भर से आज की 5 बड़ी खबरें जिन पर आज हम बात करने जा रहे हैं। सबसे पहले बात करते हैं पाकिस्तान के सूबा बलूचिस्तान से। बलूचिस्तान के अंदर एक मरतबा फिर दहशतगर्दी की कार्रवाई हुई और कराची से गवादर जाने वाली 5 बसों को रोका गया और उन बसों में सवार तकरीबन 14 अफराद को शनाख्त करके उनके शनाख्ती कार्ड देखने के बाद उन्हें गोलियां मारकर कत्ल कर दिया गया। और जिन लोगों को कत्ल किया गया है उनमें ज़्यादातर जो एहलकार हैं वो लीवीज़ के हैं, यानी वहाँ पर जो सिक्योरिटी की जो ज़िम्मेदारियाँ अंजाम देते हैं उनकी है। और फिर साथ साथ बताया जाता है कि जो पाक बहरिया है उसके भी उसमें एहलकार शामिल थे और एयरफोर्स का भी एक सिपाही जो है वो शामिल था। सवाल ये पैदा होता है कि ये हमले कौन करवाता है। अगरचे बज़ाहिर तो BLA जो पाकिस्तान के अंदर बलूचिस्तान के अंदर अलहदगी पसंद दहशतगर्द तंजीम है उसने जिम्मेदारी कबूल की है। सवाल यह है कि इन वाक़यात के पीछे कौन है। तो हमने देखा कि इससे पहले 27 फरवरी को पाकिस्तान के खिलाफ इंडिया, इजराइल और ईरान ने मिलकर जारियत मुसल्लत करने की कोशिश की। जब उनका ये मंसूबा नाकाम हो गया तो फिर पाकिस्तान के अंदर फ़िरका वाराना बुनियादों पर आग भड़काने की कोशिश की जा रही है। और हमने देखा कि पहले कराची के अंदर मुफ्ती मोहम्मद तकी उस्मानी जो पाकिस्तान के मारूफ आलिम दीन हैं उन पर हमले की कोशिश हुई, जिसके नतीजे में उनके जो ड्राइवर थे और सिक्योरिटी गार्ड्स वगैरह वो शहीद हो गए। और फिर उसके बाद हमने देखा कि कोयटा के अंदर सब्जी मंडी में हमला हुआ और वहाँ पर 20 के करीब जो लोग हैं वो जाँ बहक हो गए। और फिर अब कोयटा के अंदर जो मकरान का इलाका है उसको बलूचिस्तान के अंदर मकरान के इलाके में 14 लोगों को गोलियां मारकर कत्ल कर दिया गया। तो ये सारा का सारा जो तसलसल है एक इसका वाज़ेह हदफ ये है कि पाकिस्तान को कमज़ोर किया जाए। पाकिस्तान के अंदर जो सरमायाकारी हो रही है बिलखुसूस CPEC के मंसूबे को गवादर को नाकाम बनाया जाए। अब करना क्या है, करना यह है कि जिस तरह से CGD ने कराची के अंदर 6 ख़तरनाक दहशतगर्द जिनका ताल्लुक अलअदम सिपाही मोहम्मद से बताया जाता है, जिनके बारे में इंकशाफ हुआ है कि उनको ईरान की जो चाबहार पोर्ट है वहाँ पर जो रा के खुफिया मराकज़ हैं वहाँ से तरबियत और फंडिंग मिलती रही। और इसी तरह जाहिदान के अंदर जो ईरानी सरजमीन के ऊपर जो इंडिया के कौंसल खाना है वहाँ से भी उनको फंडिंग मिलती रही। अब वज़ीर आज़म इमरान खान ईरान का दौरा कर रहे हैं। अब करने का काम यह है कि वज़ीर आज़म ईरान के साथ वाज़ेह तौर पर यह मामला उठाएं कि आपकी सरजमीन पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल नहीं होनी चाहिए। और ये वाज़ेह पैगाम देना चाहिए पाकिस्तान को, ईरान को भी, अफ़गानिस्तान को भी और साथ साथ इंडिया को भी कि आप तीनों मिलकर पाकिस्तान में दहशतगर्दी करवा रहे हैं। अगर आप नहीं माने तो फिर हम भी जो सलूक आप कर रहे हैं, जो मामला आप कर रहे हैं, हम इससे कहीं ज़्यादा दुगना इसी तरह की कार्रवाइयाँ हम भी करवा सकते हैं। जब तक ऐसे को तैसा वाला जवाब नहीं दिया जाएगा तो पाकिस्तान के खिलाफ इसी तरह की सरगर्मियां होती रहेंगी। आगे बढ़ते हैं, एक और खबर पर बात कर लेते हैं। ये खबर भी पाकिस्तान से है। पाकिस्तान के अंदर जो वफाकी हुकूमत है वज़ीर आज़म इमरान खान की क़यादत में, उसमें काबीना के अंदर तब्दीलियां सामने आ रही हैं। वज़ीर ख़जाना असद उमर भी मुस्ताफ़ी हो गए और कहा यह जा रहा है कि उनसे इस्तीफ़ा लेने की जो वजह है वो उनकी वजारत की जो कारकर्दगी है वो चूँकि अच्छी नहीं रही थी और माशी बहरान बदस्तूर जारी था और उसको वो हल नहीं कर पाए, इसलिए उनसे इस्तीफ़ा लिया गया। और वज़ीर ख़जाना असद उमर ने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा है कि इमरान खान साहब ने मुझसे कहा कि आप ये वजारत छोड़ दें, दूसरी ले लें, तो इसलिए मैंने ये वजारत छोड़ दी है, लेकिन मैं दूसरी नहीं ले रहा हूँ। लेकिन साथ साथ उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये भी कहा कि जो भी वज़ीर ख़जाना आएगा उसके लिए भी हालात वैसे के वैसे होंगे। सवाल ये पैदा होता है कि पाकिस्तान का सबसे बड़ा मसला क्या है। अगरचे जो दिफा है पाकिस्तान का वो भी एक बहुत बड़ा मसला है, क्योंकि कौमी सलामती जो है वो दिफा पर मुनहसर है। लेकिन दिफा की कमज़ोरी या बैरूनी दुनिया के सामने आज हम क्यों झुके हुए हैं या बैरूनी दुनिया से हम कर्जे क्यों मांग रहे हैं, उसकी वजह यह है कि पाकिस्तान को 70 सालों में इतना लूटा गया है कि आज आवाम को 2 वक्त की रोटी देने के लिए हुकूमत के पास पैसा नहीं है। यही वजह है कि वजारत ख़जाना का जो मनसब है वो भी तब्दील किया गया है और बाकी वजारतों में भी तब्दीलियाँ हो रही हैं। तो ये अच्छी बात एक तो ये है कि वज़ीर आज़म इमरान खान पाकिस्तान को बदलना चाहते हैं और जिस पर उन्हें ख़राज तहसीन पेश करना चाहिए। सही बात है कि अगर कोई वजारत या कोई भी उनका लीडर या कोई भी उनका वज़ीर अच्छी कारकर्दगी नहीं दिखा पा रहा या उससे काम नहीं हो रहा तो उसे हटाना ये बहुत ज़रूरी है। और इससे पहले अगर जो बाकी हुकूमतें थी, इससे पहले वाली जो हुकूमतें थी, अगर वो भी ऐसा ही कर लेती तो शायद आज पाकिस्तान के अंदर वो बहरान ना होते। मसलन इसहाक डार को, जिसने बैरूनी दुनिया से इतने कर्जे लिए, अगर उनको बर वक्त हटा दिया जाता तो आज पाकिस्तान योमिया 6 अरब रुपए जो है वो सूद अदा ना करता। तो पाकिस्तान का सबसे बड़ा मसला इकॉनमी का मसला है। जब तक हमारी इकॉनमी स्ट्रांग नहीं होगी हम इसी तरह से दुनिया के सामने भी कमज़ोर रहेंगे, दुनिया हमको प्रेशर भी डालती रहेगी और इसी तरह से इंडिया, इजराइल, ईरान और बाकी जो तखरीबकार हैं वो पाकिस्तान में बदअमनी फैलाते रहे। आगे बढ़ते हैं, एक और खबर शामिल कर लेते हैं। ये खबर फ़लस्तीन और इजराइल के मुताल्लिक है।
اسرائیل کے اندر انتخابات تو ہو چکے ہیں اور وزیر اعظم نیتن یاہو 5ویں مرتبہ اسرائیل کے وزیر اعظم کا عہدہ سنبھالنے والے ہیں۔ اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو کا آنے والا جو 5 سالہ دور ہے یہ دنیا کے لیے بالخصوص مشرق وسطیٰ اور فلسطین کے لیے نہایت خطرناک دور ہے، کیونکہ اس کے اندر بہت سے ایسے فیصلے کیے جائیں گے جس کی وجہ سے مشرق وسطیٰ بھی تقسیم ہوگا اور بہت سی ایسی چیزیں کی جائیں گی جس سے فلسطین کی جو موجودہ صورتحال ہے وہ تبدیل ہو جائے گی۔ یہی وجہ ہے کہ اسرائیل اور امریکہ کا مشترکہ جو متنازع منصوبہ ہے صدی کی ڈیل، جس کے اندر فلسطین کی موجودہ صورتحال کو تبدیل کرنا ہے اور فلسطین کی جغرافیائی صورتحال کو نقشے کو بدلنا ہے، اس کے اندر بیت المقدس کو عملاً جو ہے وہ اسرائیل کے حوالے کرنا ہے، اور اس کے اندر اس کو اگرچہ یہ نام دیا جا رہا ہے کہ یہ امن کا منصوبہ ہے لیکن انتہائی خوفناک منصوبہ ہے۔ پورا کا پورا جو اسرائیل ہے وہ آگے بڑھے گا اور اسرائیل جو ہے وہ فلسطین کے علاقوں پر قابض ہوگا اور فلسطینیوں کو وہاں سے نکال کر صحراؤں کی طرف دھکیل دیا جائے گا۔ یہ منصوبہ ہے اور اس منصوبے کے حوالے سے جو پیش قدمی ہے وہ جاری ہے۔ چند دن پہلے امریکہ کی جانب سے 1967 میں جو اسرائیل نے قبضہ کیا تھا گولان پہاڑیوں کے اوپر، وہ گولان پہاڑیاں جو شام، لبنان اور فلسطین تینوں کے لیے نہایت اہمیت کے حامل تھیں، امریکہ کی جانب سے گولان پہاڑیوں پر اسرائیل کے قبضے کو آئینی طور پر تسلیم کرنے کے بعد ٹرمپ کے جو دوست ہیں، جو ان کے مشیر ہیں، انہوں نے ایک نقشہ جاری کیا ہے اسرائیل کا، اور اس میں گولان پہاڑیوں کو اسرائیل کا حصہ تسلیم کیا گیا ہے۔ اور اب آنے والے 2 سے 3 ماہ کے اندر ایک اور بڑا فیصلہ ہونے جا رہا ہے، اور یہ فیصلہ ہے صدی کی بڑی ڈیل کے حوالے سے، جس میں جو بہت سے وہ علاقے جو فلسطین کا اب حصہ ہے وہ اسرائیل کے حوالے کیے جائیں گے۔ اس حوالے سے جو امریکی صدر ٹرمپ کے جو مشیر ہیں جیرڈ کوشنر اور داماد بھی ہیں، یہودی ہیں، ان کی بیٹی ایوانکا ٹرمپ سے انہوں نے شادی کی ہوئی ہے، ان کا جو 2 سال کی جو محنت سے انہوں نے صدی کی ڈیل نامی منصوبہ تیار کیا ہے جس کے تقریباً 200 کے قریب صفحات ہیں، اس کا باقاعدہ اعلان متوقع ہے اور یہ رمضان المبارک کے آخر میں یا پھر عید کے بعد یہ اعلان کیا جائے گا۔ امریکہ کی جانب سے دنیا بھر میں جتنے بڑے بڑے سفارت خانے ہیں امریکہ کے، ان کی سیکیورٹی سخت کر دی گئی ہے۔ امریکی حکام یہ کہہ رہے ہیں کہ شاید دنیا سے بڑا رد عمل آئے گا، بالخصوص اسلامی ممالک سے اس پر بہت سنگین رد عمل آئے گا۔ اس وجہ سے سفارت خانوں کو ہدایت کی ہے کہ وہ سیکیورٹی کو مزید سخت کر دیں۔ آگے بڑھتے ہیں، ایک اور خبر شامل کر لیتے ہیں۔ یہ خبر مصر کے حوالے سے ہے۔ مصر کے اندر جو موجودہ صدر ہیں عبد الفتاح السیسی، انہوں نے مصر کے آئین کو تبدیل کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ اس کے لیے وہ ریفرینڈم بھی کروا رہے ہیں۔ مصری آئین کے مطابق جو موجودہ صدر ہیں عبد الفتاح السیسی، ان کے عہدے صدارت کو، یعنی ان کے جو دور صدارت ہے اس میں طول دینا ہے، وسعت دینا ہے۔ اس کے لیے جو اعلان کیا گیا ہے، ریفرینڈم کروایا جا رہا ہے، وہ یہ ہے کہ کیا عبد الفتاح السیسی کو 2024 یا پھر 2030 تک صدر رہنا چاہیے یا نہیں رہنا چاہیے۔ تو مصر کے اندر جو بسنے والے 9 کروڑ مصر کی آبادی ہے، اس کے جو وہاں کے لوگ ہیں جن کو ووٹ دینے کا اختیار ہے، ان کو کہا گیا ہے کہ وہ ریفرینڈم میں شرکت کریں۔ یہی وجہ ہے کہ وہاں پر ریفرینڈم ہو رہا ہے۔ تو اگر عبد الفتاح السیسی کا دور اقتدار مزید طول ہوتا ہے یا اس میں وسعت ملتی ہے، تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ مصر کے اندر بسنے والے وہ اسلامسٹ لوگ، وہ مسلمان لوگ جو مصر کے اندر اسلامی آئین لانا چاہتے ہیں یا مصر کے اندر اسلامی نظام کو عملاً نافذ کرنا چاہتے ہیں، ان کا مستقبل اور بھی زیادہ خطرناک ہوگا، اور پھر ساتھ ساتھ جو دیگر عرب ممالک ہیں ان کا مستقبل بھی خطرے میں پڑ سکتا ہے، کیونکہ عبد الفتاح السیسی کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ بہت ڈکٹیٹر ہیں، فوجی ہیں بنیادی طور پر۔ صدر مرسی کے دور اقتدار کا انہوں نے خاتمہ کیا تھا، ان کا تختہ الٹا تھا، اور جو کافی اسلامک لوگ ہیں ان پر، ان کے بارے میں مشہور ہے کہ ان پر بہت زیادہ مظالم بھی ڈھا رہے ہیں۔ آگے بڑھتے ہیں، ایک اور خبر پہ بات کر لیتے ہیں۔ یہ خبر ترکی کے حوالے سے ہے۔ ترکی کا مشہور شہر استنبول، جہاں سے طیب اردگان نے اپنی سیاست کا آغاز کیا تھا 1990 میں ترک صدر رجب طیب اردگان وہاں میئر منتخب ہوئے تھے۔ 25 سال کے بعد رجب طیب اردگان کی جماعت کو استنبول کی میئر شپ کے حوالے سے جو انتخابات ہوئے تھے ان میں شکست کا سامنا کرنا پڑا ہے، اور میئر کی جو سیٹ ہے وہ اردگان کی جماعت نے کھو دی ہے۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اردگان کی جماعت کو 25 سال بعد استنبول میں کیوں شکست ہوئی؟ اس کے 2-3 بڑے اسباب ہیں۔ ایک سبب تو یہ ہے کہ یورپ اور اس کے ساتھ بہت سے اسلامی ممالک جو ترکی کے موجودہ سیٹ اپ کو پسند نہیں کرتے، انہوں نے جو اپوزیشن جماعت تھی، جو سیکولر ہے، جو کمالسٹ ہیں، جو وہاں پر مصطفیٰ کمال اتاترک، جس نے ترکی کے اندر اسلامی نظام کو یا اسلامی شناخت کو مٹایا تھا، اس جماعت سے تعلق رکھتے ہیں۔ یہ جو جماعت ہے اپوزیشن جماعت، اس جماعت کو سپورٹ کیا ہے یورپی ممالک نے اور بعض اسلامی ممالک نے جو ترکی کے موجودہ سیٹ اپ کو پسند نہیں کرتے ہیں۔ ایک تو یہ سبب تھا۔ دوسرا سبب یہ تھا
کہ جو اپوزیشن جماعت ہے جن کا میئر وہاں پر جیتا ہے اس نے پیسوں کے ذریعے سے ووٹ خریدے ہیں. ووٹ انہوں نے گویا کہ پیسے دے کر لوگوں سے ووٹ خریدا. پھر بہت سے وہ لوگ جو اردگان کو پسند کرتے ہیں ان کو پتا تھا کہ اردگان تو جیت جائے گا اور وہ بیچارے غریب لوگ تھے, انہوں نے اس لالچ میں کہ ہمیں پیسہ مل رہا ہے اس لیے انہوں نے ووٹ ان کو دیا پیسے کی وجہ سے, لیکن بعد میں وہ بہت پشیمان بھی ہیں. تیسرا سبب یہ ہے کہ ترکی کی موجودہ نئی نسل کو اپوزیشن جو سیکولر جماعت ہے وہ خواب دکھا رہی ہے کہ ترکی کو یورپ کی طرح ہونا چاہیے اور اردگان کا جو موجودہ نظام ہے یہ فیل ہو گیا ہے. اس حوالے سے پورا کا پورا پروپیگنڈا اردگان کے خلاف کیا جا رہا ہے. اور پھر ایک اور چوتھا بڑا سبب یہ ہے کہ اردگان کا جو ہدف وہ ہے ملک کو سنبھالنا, ملک کو بڑا کرنا, جبکہ عوام کے لیے انہوں نے مشکل فیصلے کیے ہیں, اس وجہ سے بھی وہ ان کی خلاف ورزی کر رہے ہیں. بہرحال اردگان کی جو موجودہ شکست ہے اگر یہ اسی طرح جاری رہی تو آنے والے دنوں میں اس کے منفی اثرات مرتب ہوں گے اور 2023 کا معاہدہ لوزان اگر اردگان اس تک نہ رہے یا ان کی پارٹی کو شکست ہوتی ہے تو ترکی کا مستقبل خطرے میں پڑ سکتا ہے. لیکن مبصرین یہی کہتے ہیں کہ اردگان کا جو دور ہے یہ اسی طرح سے چلتا رہے گا. اگرچہ پیسوں کے ذریعے سے ووٹ خرید لیا گیا ہے یا دیگر ممالک کی مخالفت کی وجہ سے اپوزیشن کے رہنما کامیاب ہو گئے ہیں, لیکن نیچے پورا کا پورا جو سیٹ اپ ہے وہ ان کا اپنا ہے اور اردگان جو ہے اسی طرح سے کامیابی کے ساتھ آگے بڑھتے رہیں گے. بہرحال یہ تو مستقبل ہی بتائے گا کہ ترکی کا مستقبل کیا ہوگا اور ترکی کے اندر آنے والے دور میں اردگان رہیں گے یا پھر اپوزیشن جماعت جو ہے وہ آگے آ جائے گی. آج کے لیے اتنا ہی, اجازت دیجیے, اللہ حافظ.